नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर ख़िदमत है आपके महबूब प्रोग्राम मशअल राह रमज़ान स्पेशल के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ़्ता यास्मीन, मशहूर व मारूफ़ आलिम दीन, और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब स्टूडियो में रौनक अफ़रोज़ है। आइए उन्हें खुश आमदीद कहते हैं, उनका इस्तक़बाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फ़िद्दारैन। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि आज की गुफ्तगू की जानिब बढ़ें, आइए एक नज़र डालते हैं हमदर्द के तमाम प्रोडक्ट्स पर। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमदर्द की अपनी एक पहचान है, एक शनाख्त है, एक साख है, 100 बरसों से ज़ायद का भरोसा है, प्योरिटी जिसका ख़ास वस्फ़ है और बुनियाद है। इसी तरह हिंदुस्तानी अक़दार पर मबनी साख है, मुस्बत सोच और नेक इरादे हैं। तो ये है हमदर्द, आपका हमदर्द, हमारा हमदर्द, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि घर घर का हमदर्द। और ये नहीं कि सिर्फ हमदर्द में ये मशरूबात और माकुलात आप देख रहे हैं, इसके अलावा हमदर्द में बहुत सारी अद्वियात भी हैं, बहुत मुजर्रब, बहुत कारामद नुस्ख़ों पर मबनी अद्वियात हैं। लेकिन फ़िलहाल चूँकि रमज़ान मुबारक का ताल्लुक़ जो है वो अमूमन दस्तरख़ान से होता है, खाने पीने से होता है, लिहाजा वो तमाम चीज़ें जिनकी के रमज़ान मुबारक में लाज़मी तौर पर ज़रूरत पड़ती है वो इस वक्त आपके पेश नज़र है। और खाना पकाया ही जाता है तेल से, तो सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल। 5 लीटर के कैन में आपके सामने मौजूद है। साथ में आप देख सकते हैं एक छोटी सी डिबिया है जिसमें कि ज़ाफ़रान है। ज़ाफ़रान के साथ आप देख सकते हैं हींग पाउडर है, कुछ मसाले जात हैं, बल्कि तकरीबन 9 तरह के मसाले जात हैं, और बहुत ही उम्दा, बहुत आला जो गरम मसाले हैं या आला तरीक़े के जो मसाले हैं उनसे ये मसाले जात तैयार किए गए हैं, मुख्तलिफ़ तरह के पकवान के लिए हैं। इसमें हलीम मसाला है, निहारी मसाला है, बिरयानी मसाला है, हैदराबादी बिरयानी मसाला है, चिकन मसाला है, मीट मसाला है, टिक्का मसाला है, तकरीबन 9 तरह के मसाले जात हैं। और ये हल्की टेम्परेचर पर इनको ग्राइंड किया जाता है। यही वजह है कि जो इनके एसेंशियल ऑयल्स हैं वो जूं के तूं बरकरार रहते हैं, और इसी वजह से इनकी खुशबू, इनका जायका, इनकी रंगत, तमाम चीज़ें बिल्कुल महफूज रहती हैं। नाइट्रो पैक में है, किसी तरह की नमी इनमें सरायत नहीं होती है, लिहाजा ये बिल्कुल तरोताज़ा आप तक पहुँचते हैं। दोनों अतराफ़ में आप देख सकते हैं सौंफ है एक तरफ और दूसरी तरफ दारचीनी है। ये दोनों खुश्क मसाले हैं, साबुत मसाले हैं। ग्लूकोज़ डी से हम मशरूबात का आगाज़ करते हैं, और साथ में आप देख सकते हैं कि शहद भी मौजूद है, उसके साथ ऑलिव ऑयल है, शरबत रूह अफ़ज़ा है, छोटी सी बॉटल है लेकिन बड़े काम की है क्योंकि ये नारियल पानी है, मिनरल्स का ख़जाना है। और साथ साथ आप दूसरी जानिब देख सकते हैं कि लेमन स्क्वैश है, ऑरेंज स्क्वैश है, और शरबत संदल भी मौजूद है। तो ये तमाम चीज़ें अल्लाह की नेमत है, और अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, इसीलिए उसे इल्म अता किया, और अपने इल्म, अपने तजुर्बे, अपनी हिकमत और अल्लाह के फ़ज़ल की वजह से इंसान जो है उसने ये तमाम चीज़ें बनी नौ इंसान के लिए बनाई हैं, उनके फ़ायदे के लिए, उनके इस्तेमाल के लिए। तो शुक्र हर हाल में वाजिब है। लेकिन कहीं कहीं हम ये देखते हैं नाज़रीन, ज़िंदगी में इसराफ़ और तब्ज़ीर भी नज़र आता है। अल्लाह ताला ने कहा है कुलू वशरबू वला तसरफ़ू, कि खाओ पियो लेकिन इसराफ़ मत करो। तो इसराफ़ और तब्ज़ीर जो है ये कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि ये गुनाह में शुमार होता है। अब मुफ्ती साहब आपसे सवाल ये है कि ख़ातून बड़े ज़ोर व शोर के साथ अपनी किसी अज़ीज़ा से फ़ोन पर यह ज़िक्र कर रही थी, और वो बबांगे दुहल नशर हो रहा था। आवाज़ अगर हल्की होती तो शायद दूसरों तक ना पहुँचती, लेकिन ज़रा ऊंची आवाज़ों में बता रही थी कि भाई रमज़ान में तो हमने बहुत एहतमाम किया, ये पकाया, वो बनाया, ये इफ्तारी बांटी, ये सहरी का एहतमाम किया, इस तरह दावतें की। तो रमज़ान में चूँकि हम जो कुछ भी खाते पीते हैं तो उसका हिसाब किताब नहीं होता। इसी तरह मैंने 4 जोड़े बनाए हैं, ईद के कपड़ों के अलावा भी बनाए हैं, और एक तो मैंने ख़ास जुमतुल विदा के लिए बनाया है। अब आप ये बताइए कि जुमतुल विदा के लिए नया जोड़ा हो या रमज़ान मुबारक में जो खाया पिया जाए या नए कपड़े बनाए जाएँ, तो क्या उनका हिसाब किताब नहीं होता? देखिए, आज आपने ये मौज़ू ऐसा छेड़ दिया कि वाकई हमारे मुआशरे के अंदर हर दीन के मामले में हमने दुनिया को शामिल कर दिया, और इसमें इतनी ज़्यादा ख़राबियाँ पैदा हो गई कि गरीबों का जीना दुश्वार हो गया। हम देखते हैं बिल्कुल ये आला तबके में नहीं, दरमियानी तबके में भी यही हाल है, और छोटे तबके में भी अब यही हाल होता जा रहा है। रमज़ान के हर जुमे के लिए नया कपड़ा चाहिए, अलविदा के लिए नया कपड़ा चाहिए, मंझले रोज़े के लिए नया कपड़ा चाहिए, शब बारात के लिए नया चाहिए,
اور پھر عید کے لیے تو نیا چاہیے ہی، چاہے گھر کے اندر موجود ہو نہ ہو، شوہر کے پاس اتنی وسعت ہو نہ ہو، لیکن اسے لانا پڑے گا، نہیں لائے گا تو اس کی بیوی کو جو ہے محلے والوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے گا، ناک نیچی ہو جائے گی، اور یہ تمام چیزیں اس قدر زیادہ وبا کی طرح پھیلتی جا رہی ہیں، اور ایک جوڑا اگر ایک فنکشن میں پہن لیا تو اب وہ دوسرے میں نہیں پہنا جا سکتا، چونکہ سب نے دیکھ لیا ہے، اس لیے اب دوسرے فنکشن کے لیے نیا جوڑا چاہیے۔ الوداع جمعے کے لیے جو ابھی منجلے روزے کو بنایا تھا وہ نہیں پہنا جا سکتا، چونکہ وہ سب نے دیکھ لیا، اور اس طرح کی نہ جانے کیا کیا ہم نے ریت رواج ہم نے شامل کر لیے۔ اللہ کی پناہ، الامان والحفیظ۔ یہ الگ بات ہے، حدیث و ثابت ہے کہ رمضان میں اللہ تبارک و تعالی برکت دیتا ہے، مومن کا رزق بڑھا دیتا ہے، اور بہت ساری چیزیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم فضول خرچیاں کرتے رہیں اور ہم یوں ہی پیسہ لٹاتے رہیں اور اللہ تعالی حساب و کتاب نہ لے۔ یاد رکھیے، لا تزال قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، عن عمرہ فیما افناہ، وعن شبابہ فیما ابلاہ، وعن مالہ من این اکتسب وأین انفق۔ یہ 5 چیزیں ہیں جن کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم اللہ کے سامنے سے اس وقت تک نہیں ہٹ سکتا جب تک ان 5 چیزوں کا جواب نہ دے دے، اور ان 5 میں 2 یہ ہیں کہ مال کہاں سے کمایا، اور اینا مالہ وائن اکتسبہ، کہ کہاں خرچ کیا، دونوں چیزوں کا حساب ہونا ہے، کمانے کا بھی اور لٹانے کا بھی۔ کمایا تو حلال ہے، ٹھیک ہے، محنت کی، مشقت کی، لیکن اسے فضول خرچی میں اڑا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا بھی حساب ہوگا۔ وَأَيْنَ أَنفَقَ۔ یاد رکھیے، بڑا سخت معاملہ ہے۔ رمضان المبارک میں اسی چکر میں ہمارے روزے تباہ ہوتے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا ہم جو ہے گناہوں کے اندر ملوث ہوتے ہیں، جبکہ رمضان عبادتوں کا مہینہ ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ پکوانوں کے تعلق سے بھی ہم نے ضرورت سے زیادہ ہی معاملہ کر لیا۔ اس معاملے میں بھی اللہ معاف فرمائے، آپ لوگوں کو شاید گراں گزرے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کھانے کا ضیاع جتنا رمضان المبارک میں ہوتا ہے، کھانے کی ناقدری جتنی رمضان المبارک میں ہوتی ہے، پورے سال اتنی نہیں ہوتی۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کتنا نالیوں میں بہتا ہے، کتنا ادھر ادھر پڑا ہوتا ہے، اور کتنا جو ہے ضائع ہوتا ہے، چونکہ بے تحاشا بنا کر کے، اور بڑی اہتمام، پوری دن عورت کو عبادت کا موقع نہیں ملتا، کھانا بنانے میں لگی رہتی ہے، پھر جو کھایا کھایا، ورنہ تو کچرے کے اندر ڈال دیا۔ اتنا ڈالا جاتا ہے کہ کئی لوگوں کا پیٹ اس میں بھر سکتا ہے۔ تو خدا را رمضان المبارک اس لیے نہیں ہے کہ آپ ایک سے ایک پکوان بنائیں، ناجائز تو نہیں ہے، لیکن بہرحال رمضان بھوکا رہنے کے لیے ہے، غریبوں کا احساس کرنے کے لیے ہے، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے وسعت نہیں دی ان کا احساس دلانے کے لیے رمضان المبارک ہے، اور تقوی کا مہینہ ہے۔ ہم تقوی کے بجائے ان چیزوں میں الجھ کر رہ جاتے ہیں، اس لیے خدا را ایسا نہ کریں، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کریں، عبادتیں کریں، ضرورت کے حساب سے ایک آدھ جوڑا بنا لیں، اول تو وہ بھی رمضان سے پہلے بنا کے رکھ لیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اسی وقت بنائیں۔ رمضان کی خریداری بند کر دیں، اگر بند بھی نہیں تو کم سے کم کر دیں۔ انصاری بھائی، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اشتیاق بھائی، کیا سوال ہے، بتائیے۔ کل کا سوال ہے، میرے یہاں لائٹ چلے گئی اور آپریٹر میرا کال بھی ڈسکنیکٹ کر دیے گئے۔ تو کل کا میرا یہی سوال ہے کہ میں 4 لاکھ روپیہ مطلب فلیٹ لیا تھا، اس میں نا لفڑا لگ گیا ہے، ابھی تک لوگ کیس چل رہا ہے بلڈر کو، اس کا کیا مجھ کو اس کی زکوٰۃ دینا پڑے گا کیا؟ ٹھیک، ابھی تک تو میں دیا نہیں، کیونکہ میں اس سے معلوم ہی نہیں رہا۔ اور ایک آجی کو میں 1 لاکھ، وہ 4 لاکھ روپیہ آپ بلڈر کو دے چکے ہیں، وہ 4 لاکھ روپے آپ کے پاس رکھا؟ نہیں، میں 4 لاکھ اس کو 4 سال پہلے دے چکا ہوں۔ ٹھیک جی، اور دوسرا 1 لاکھ سوال۔ روپیہ ایک آدمی کو دیا ہوں کہ جو بہت زیادہ بیمار تھی، ٹھیک، تو میں نے جو 1 مہینے کے لیے بول کے دیا، ابھی تک دیا نہیں ہو، کم سے کم وہ بھی 5 سال ہو گیا۔ ٹھیک، جب مانگو بولے پیسہ ہے نہیں، پیسہ ہے نہیں، تو کیا ان پیسوں کی زکوٰۃ اس کو نکالنا پڑے گا مفتی صاحب؟ یہ سوال پوچھنا تھا، اور آج کا موضوع بہت اچھا آپ کا تھا، سب بات سمجھ میں آ گئی، دماغ میں بیٹھ گئی۔ جی مفتی صاحب۔ جی بھائی، دیکھیے، جو پلاٹ آپ نے خریدا، کل میں نے آپ سے سوال کیا تھا، آپ نے بتایا کہ وہ بچوں کی ضرورت کے لیے لیا ہے کہ آگے کام آ جائے گا، تو اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، اور ابھی آپ کو ملا بھی نہیں ہے، مل بھی جاتا تو آپ کی اس کے اوپر زکوٰۃ کچھ نہیں بنتی۔ آپ پیسے دے چکے خریداری میں تو ان پر بھی کوئی زکوٰۃ نہیں بنتی۔ ہاں، وہ پیسے جو آپ نے قرض دیے ہیں، ادھار دیے ہیں، اگر وہ اتنے ہیں
کہ جو جس سے آدمی صاحب نصاب ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کے اوپر ان کی زکوٰۃ لازم ہوگی. لیکن وہ دے نہیں رہا, ٹال مٹول کر رہا ہے, تو آپ کے لیے رعایت یہ ہے کہ جب وہ مل جائے اس وقت ادا کر دیں. ابھی آپ اپنے زکوٰۃ کو مؤخر کر سکتے ہیں, ابھی فوری طور پر ادا نہ کریں تو اس کی گنجائش ہے. جی شاہین صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن. وعلیکم میرے 2 سوال ہیں. جی. پہلا سوال تو میرا یہ ہے, کل میں نے جو کہا تھا کہ ہماری رشتہ داری میں 2 نمبر کی کمائی کیا آپ کو برا لگ گیا تھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ کیونکہ ان کے گھر کی خاتون خود کہتی ہے ہنس کے کہ یہ وہ کمائی نہیں ہے, تو اب اس میں کوئی کیا ڈاؤٹ کرے گا. ٹھیک. اور میں تو ان کے گھر کا کھانے سے بھی بچتی ہوں ایسے, اور ویسے بھی اس کے شوہر شراب بھی اور بیڑی گٹکا یہ سب بھی کھاتے پیتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی. اور دوسرا سوال میرا یہ تھا, کل میں مفتی صاحب کو سن لی تھی, مفتی صاحب بتا رہے تھے کہ مطلب کسی سے گناہ ہو تو توبہ کر لو, مطلب اس سے معافی مانگ لو. تو میری اس سے لڑائی تو کچھ نہیں ہے, میری بھابھی ہے, تو آپ کو تو پتا ہی ہے ہمارے اولاد نہیں ہے, تو اس نے میرا 2 بار اتنی زیادہ دل دکھایا ہے کہ وہ اس کا مطلب بیٹا ہوا کہ پچھلا والا بیٹا بھی اس نے کہا کہ میں دے دوں گی, اور پھر وہ نہیں دیا. پھر دوسرے میں تو اس نے اتنی زیادہ زبردستی کری, کیونکہ ہم تو پہلے اس سے دھوکہ کھا چکے تھے, پھر اتنی زیادہ زبردستی کری کہ لے لینا. پھر اس نے 2 دن میرے پاس رہا, انہوں نے واپس لے لیا. پھر اس کے بعد لے تو گئی, لیکن جا کے پھر یہ بھی کہہ دیا کہ میں تو اگر نہیں دیتی تو میں تو پولیس لے آتی. تو اب بتاؤ میں مطلب, اور وہ اس کے زیادہ اتنا تکبر ہے اس کے اندر, اتنی بناوٹ ہے اس کے اندر, بس یہ سمجھتی ہے کہ میں سب سے اچھی ہوں اور میرے سے اچھا کوئی نہیں ہے. ٹھیک. شاہین صاحب سب سے پہلی بات مجھے برا نہیں لگا, لیکن ہاں صرف یہ خیال آیا کہ کہیں ہم بدگمانی میں نہ مبتلا ہو جائیں. بہرحال مفتی صاحب آپ بتائیں. ہاں دیکھیے, برے والی کوئی بات نہیں تھی, بات ایک کلیئرٹی والی تھی کہ اس طرح کے حالات اگر ہیں, اور واقعتاً وہ ہم نے دیکھا ہے بہت سارے لوگوں کو جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور مہمان نوازی میں ان چیزوں میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ انہیں برکت دیتا ہے. اب ان کا معاملہ آپ کے سامنے کلیئر ہے تو پھر واقعی ان سے بچنا چاہیے, اور ان کا پھر یہ عمل ناجائز مال سے اگر صدقہ کرتے ہیں, ناجائز مال میں سے اگر اس طرح کی چیزوں میں خرچ کرتے ہیں تو وہ تو صدقہ بھی ناجائز ہے, اور اسی طریقے سے دیگر معاملات بھی یہ تمام کے تمام ناجائز ہوں گے. ہاں جو حلال آمدنی ہے اس سے یہ تمام کام حلال ہوں گے, جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہوں گے. باقی جو آپ نے بھابھی کا تذکرہ کیا, دیکھیے بہن بڑی معذرت کے ساتھ میں ایک بات کہوں گا, ٹھیک ہے انہیں گھمنڈ اپنی جگہ, انہیں تکبر اپنی جگہ, لیکن کوئی بھی ماں ہو, وعدہ کر لینا الگ بات ہے, لیکن اپنے بچے کو اپنے سینے سے جدا کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. کوئی بھی ماں ہو, انہوں نے آپ کو دھوکہ دیا, لیکن دھوکہ دینے میں کیا معلوم ان کی شروع میں نیت صحیح ہو اور بعد میں بس ماں کی ایک ممتا کی وجہ سے وہ نہیں دے پائی ہوں, یا دینے کے بعد آپ سے لے لیا ہو بچے کو. تو اس میں بہت ساری چیزیں, بہت ساری تعویلیں ہو سکتی ہیں, اور ایک مومن کو اچھا گمان رکھنا چاہیے. باقی جو ان کے اندر تکبر ہے, گھمنڈ ہے, اللہ کو یہ پسند نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان اللہ لا يحب المتکبرین, اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتا. اگر یہ چیزیں ہیں تو یہ تو اللہ کو پسند نہیں ہے. باقی بچے کے معاملے پر آپ زیادہ رنجیدہ نہ ہو, اللہ نے نہیں دیا کوئی بات نہیں. اور میں تو رائے یہ دیتا ہوں کہ اس طرح کے معاملات میں آگے چل کے بڑی پریشانیاں بھی ہوتی ہیں. بجائے اپنے عزیز رشتہ داروں کے اگر کسی یتیم خانے سے یا کسی ایسی جگہ سے بچہ لے لیں جو واقعی ایسے لوگ ہیں, پریشان لوگ, یا جن کے یہاں کوئی سہارا نہیں ہے, تو وہ زیادہ جو ہے بچہ صحیح رہتا ہے, اور اس کے اعتبار سے اس کی پرورش میں ثواب بھی زیادہ ملتا ہے. تو اس طرح کا بچہ اگر لیں, کوئی یتیم یسیر کوئی اس طرح کا اگر آپ لے کر کے پالیں یا اس کی پرورش کریں تو اس میں ثواب بھی زیادہ ملے گا, اور مجھے امید ہے کہ وہ ایک نے آگے چل کے فرما بردار بھی بنے گا. جی الیاس بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الیاس بھائی آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, شکر ہے اللہ کا. بالی ذہن میں 3-4 سوال گونج رہے ہیں آج کل سے, جی, اور جو سوال بھی ایسے ہیں کہ بغیر پوچھے تو اب رہ نہیں جاتا. جی الیاس بھائی سوال کریں. ہاں, ہمارا سوال یہ ہے, جیسے ہماری وائف ہے وہ اپنے میکے میں شادی سے پہلے رمضانوں میں بہت کپڑے بناتی تھی, اور وہ الوداع منظر تمام کپڑے وہ پہن کے بس وہ غریبوں کو دے دیا کرتی تھی. اور یہاں پر بھی مطلب الوداع میں پہنتی ہے, اس کے بعد وہ غریبوں کو دیتی کرتی. رمضانوں میں کپڑے بنا لینے تو ہم رمضانوں میں پہن لیتے, بعد میں ہم بھی غریبوں کو دے دیتے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ واشنگ مشین میں جو کپڑے دھوتے ہیں یہ کپڑے کے پاک ہو جاتے ہیں, ہماری سمجھ سے تو پاک نہیں ہوتے, کیونکہ اسے کتنا تم پانی بدلو
इसके अंदर नजिश जो लगी है वो तो वही पानी के अंदर रहेगी वो। और तीसरा सवाल हमारा ये है कि ईद की नमाज से पहले इसमें अजान क्यों नहीं होती है? शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। हमारे सवाल पहुंच गए आपके पास? जी जी, ईद की नमाज से पहले ये पहले ले लीजिएगा मुफ्ती साहब जी। देखिए, इसलिए नहीं होती कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद की नमाज से पहले न अजान दी है और न दिलवाई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कई बार ईद आई और सब सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से कई रवायतें हैं जिसमें फरमाते हैं कि युसल्लल ईदैनी क़ब्ल खुतबा और बिग़ैर अज़ान वला इक़ामा, कि इसमें न इक़ामत और न अज़ान, बग़ैर अज़ान और इक़ामत की ये नमाज़ पढ़ी है, तो बस उसी की इत्तिबा में ईद की नमाज में अज़ान नहीं है। वॉशिंग मशीन में जो कपड़े धुलते हैं मुसाफिर, वॉशिंग मशीन में तो देखिए, अगर नॉर्मल वॉशिंग मशीन है तो उसमें तो बाकायदा 3 बार पानी में निकालना ही पड़ता है, और अगर ऑटोमेटिकली मशीनें हैं जो आजकल आ रही हैं तो उनमें तो कपड़े पाक नहीं होते थे आम तौर से अगर नापाक कपड़े डाले तो। लेकिन अब अभी चंद सालों से मेरे इल्म में ये बात आई, एक साहिब ने बताया अपना ज़ाती तजुर्बा कि उनकी एक मशीन है वो लाए हैं, तो कुछ इस तरह का सिस्टम उसके अंदर दिया है कि बिल्कुल पानी खुश्क होता है, फिर पानी भरता है, फिर खुश्क होता है, यानी 3 बार वो मशीन आप सेट कर दो उस लेवल पर तो 3 बार वो पानी में कपड़े निकाल देती है और निचोड़ भी देती है, निकाल भी देती है। तो अगर वाक़ईतन ऐसा मामला है जैसा कि उन्होंने अपना बयान किया तो फिर वो कपड़े पाक हो जाएंगे, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर नहीं होंगे। जी, कपड़े बनाए और फिर गरीबों को दे दिए, अच्छी बात है, अच्छी नीयत है, अच्छा मामला है कि गरीबों को सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अलैहिम अजमईन में से भी कुछ से इस तरह का मिलता है, और भी बहुत से अकाबिरीन में मिलता है कि वो अपने कपड़े गरीबों में सदका कर दिया करते थे, बनाते थे और सदका कर देते थे। तो अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन ये कहना, ये समझना कि अलविदा जुमे को नए कपड़े पहनना कोई सवाब का काम है, मंझले रोज़े को नए कपड़े पहनना कोई सवाब का काम है, या रमज़ान के जुमे के दिन कपड़े पहनना ज़्यादा सवाब का काम है, तो ये अगर नियत नहीं है बस एक नॉर्मल तरीके से कि चलो रमज़ान में कपड़े बना लो और गरीब को दे दो, अगर इस नियत से है तो फिर ठीक है, जायज़ है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि याद रखें कि सिला हुआ कपड़ा देने से बिना सिला कपड़ा देना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो जिसको भी आप देंगे वो अपने हिसाब से, अपनी सेटिंग के हिसाब से बना लेगा, लेकिन सिला हुआ देंगे तो शायद उसके जिस्म पर फिट ना आए या कुछ और वो उसका कर ले, ना इस्तेमाल कर सके। बहुत सारी बातें, अगरचे देना तो जायज़ है लेकिन अफजल और बेहतर बगैर सिला कपड़ा देना है। जी, फैयाज़ भाई आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम जी। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल है कि इस बार रमज़ान में एक आदमी का फितरा कितना बन रहा है? जी मुफ्ती साहब, देखिए भाई, आप अपने इलाके के हिसाब से अपने उलमा से वहीं के मालूम करें कि कितना फ़ितरा है। हमारे दिल्ली के अंदर तो जो हमारी एक वो है इमारत शरइया, उसने तो 50 रुपए के हिसाब से निकाला है। अगर गेहूं के हिसाब से निकालना है तो गेहूं के हिसाब से 50 रुपए का फ़ितरा है। बाकी आपके यहाँ आपके इलाके में क्या रेट चल रहा है उसके हिसाब से मकामी आलिम से मालूम करें, किसी अपने इमाम साहब से मालूम कर लें जो महल्ले में मस्जिद है। जी मोहम्मद वकील साहब, क्या सवाल है वकील भाई? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, आपने कल हमारे सवाल नोट नहीं करे, कल हमारे सवाल रह गए। आप कहती हैं ताकीद मत करो नोट करने की, सवाल नोट कर लें आप हमारे। अरे वकील भाई आप कैसी बात कर रहे हैं? आपके हमने सारे सवाल नोट किए थे और हमारे पास अभी भी महफूज हैं। अच्छा ये वो पेपर नहीं, सर एक का जवाब मिला था, मैं सिर्फ एक का। ऐसा हो ही नहीं सकता। 2 हमने ब्रेक के बाद लिए थे, अब आपने नहीं देखी तो इसमें हमारी खता नहीं है। मैंने ब्रेक पर जाने से पहले ये बात कही थी कि चूंकि ब्रेक का वक्त हो रहा है और एक कॉलर के सवाल हमें लेने हैं, लिहाजा वकील भाई थोड़ा सा इंतजार की जहमत आपको दे रहे हैं और ब्रेक के बाद हम ये दोनों सवाल लेंगे। आप शिकायत बहुत करते हैं वकील भाई। जी बताइए। आज के लिख लीजिए। बताइए। ठीक है। एक तो किसी के शौहर का इंतकाल हो जाए तो वो अपने माँ के घर पे इज्जत गुजार सकती है अगर ससुराल में उसका इंतजाम ढंग से नहीं है। जी, एक तो सवाल ये है। दूसरा, हमारी सगी भतीजी है 22-23 साल की, उसको रात को नींद नहीं आ रही है और गुस्सा बहुत कर रही है, तो उसके लिए कुछ तस्वीर वगैरह मौलाना बता दें, मुफ्ती साहब कुछ तस्वीर वगैरह बता दें। और तीसरा सवाल ये है मुफ्ती साहब, एक शरई मुसाफिर जो होता है अगर वो इमाम बन गया
تو امامت کر کے وہ انہوں نے پہلے سے کہہ دیا تھا کہ میں تو بھائی 2 رکعتیں پڑھا کے ہٹ جاؤں گا. تو جو پیچھے والے ہیں اس میں سے کوئی امام پڑھے گا آگے مصلی پہ, یا وہ اپنے آپ اپنی پوری کریں گے؟ اگر اپنے آپ پوری کریں گے تو پھر سلام, کوئی سلام دے گیا ہے, کوئی بیٹھا ہوا ہے, یہ کیسے ہوگا؟ اس بارے میں بتائیے ذرا. ٹھیک, تیسرے سوال سے شروع کر لیں مفتی صاحب. اسی سے جی دیکھیے وکیل بھائی, ایک بات یاد رکھیں کہ امام کے پیچھے, مسافر امام کے پیچھے اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے مقیم آدمی, تو مسافر تو چونکہ 2 رکعت پڑھائے گا, باقی مقیم اپنی نماز پوری کرے گا. جماعت کے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں, تو اب جب امام نے سلام پھیر دیا تو اب سب میں یکسانیت ضروری نہیں رہی, امام کی اتباع تو اب ختم ہو گئی. لیکن ہاں یہ ہے کہ وہ ایک نماز اس طریقے سے پڑھے گا کہ قرات نہیں کرے گا اور رکوع سجدے وغیرہ اس کی تسبیحات وغیرہ کرے گا, آخر میں تشہد وغیرہ پڑھ کر کے سلام پھیر دے گا. لیکن اپنے اپنے حساب سے وہ پڑھ کر کے سلام پھیریں گے. اس میں سب میں برابری ہونا ضروری نہیں ہے, اس لیے برابری کا وہ بھی نہ کریں. جیسے مسبوق ہوتا ہے, کسی کی رکعت چھوٹ گئی تو وہ اپنے اپنے حساب سے پوری کرتے ہیں, بس ایسے ہی اس کو سمجھ لیں. اگرچہ قرات کے اعتبار سے مسئلہ دوسرا ہے, لیکن بہرحال اسی ترتیب پہ سمجھ لیں کہ اپنے اپنے حساب سے پوری کریں گے. جی, ماں کے گھر عدت ہو سکتی ہے مفتی صاحب؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پریشانی کیا ہے سسرال میں. جہاں تک معاملہ ہے عدت کا, تو عدت میں اپنا کھانا بنانا, گھر کے سارے کام کرنا, کوئی ممانعات نہیں ہے, کوئی منع نہیں ہے. بس گھر کے اندر رہنا ہے, غیر محرم کے سامنے نہیں رہنا, باہر نہیں نکلنا, اور بناؤ سنگار نہیں کرنا. ان تمام چیزوں کی پابندی ہے, تو یہ تمام چیزیں وہاں رہ کر کے ہو سکتی ہیں. ہاں اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ گھر چھوٹا ہے اور غیر محرم موجود ہیں, ان سے شرعی پردہ ممکن ہی نہیں ہے عدت کے اندر, تو ایسی مجبوری ہے. یا کوئی اور ایسی مجبوری ہے کہ سسرال والے رہنے نہیں دیتے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی گھر خالی کرو, تو اس طرح کی اگر کوئی مجبوری ہے تو پھر اس کو باقی گزار سکتی ہے وہ. لیکن اگر ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے تو پھر تو اسے وہیں گزارنی چاہیے عدت. جی, 22 سال کی بھتیجی ہے, اسے رات کو نیند نہیں آتی اور غصہ بہت کرتی ہے. اس سے کہیں کہ درود شریف زیادہ پڑھا کرے, درود شریف کی کثرت کرے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. رات کو سونے سے پہلے بھی جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 41 مرتبہ پڑھ کر کے کسی چیز پر دم کر کے پی لے, اور سوتے وقت سورہ فاتحہ, آیت الکرسی, معوذتین وغیرہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لے. پھر درود شریف پڑھتی رہے, اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ سکون بھی ملے گا اور نیند بھی آئے گی. جی, یونس بھائی ہیں MP سے. جی یونس بھائی, کیا سوال ہے؟ یونس بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ ہلو جی, سوال بتائیے. جی باجی میرا ہمارے بھائی ایوب بھائی. ایوب نہیں, یونس بھائی. اچھا یونس بھائی, جی بتائیں کیا سوال ہے؟ تقویٰ کیا ہے اس کے بارے میں بتائیے, لکھیے گا 4 سوال. جی, تقویٰ کیا ہے؟ ہاں, اور اسد اللہ پر انگلی اٹھانا چاہیے کیا, وہ لکھ لیجیے. بھائی آپ لوگ لکھنے کی تاکید نہ کریں. آپ کو ایسا کیا لگتا ہے کہ یہ میں لے کر ویسی فالتو میں بیٹھی ہوئی ہوں, اور جب مفتی صاحب سوال بھول جاتے ہیں تو پھر بتاتا کون ہے؟ ٹھیک ہے آپ لوگوں. جی بتائیے تیسرا سوال. محمد پر چومنا چاہیے کیا؟ کیا کرنا چاہیے؟ محمد رسول اللہ پر جب اذان ہوتی ہے اس کو چومنا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. سلام کس طرف پھیرنا وہ بتانا. سلام کس طرف؟ دلی میں تہجد ٹی وی کہاں پر ہے میڈم جی؟ ذرا رکیے, آپ نے کیا کہا؟ چوتھا سوال کیا ہے؟ سلام کس طرح سے پھیرنا. کس طرح سے, ٹھیک ہے. جی مفتی صاحب, چاروں سوال پہنچ گئے. دلی میں تہجد ٹی وی کہاں پر ہے؟ آپ کے گھر میں جو آ رہا ہے ٹیلی ویژن اسی پر ہے. جی مفتی صاحب. نہیں اس پر تو ہے نہیں, دلی میں کون سی جگہ پر ہے؟ جی, 4 سوال آپ کے ہم نے نوٹ کر لیے. جو سوال غیر ضروری ہے اسے ہم شامل نہیں کرتے. جی مفتی صاحب, تقویٰ کیا ہے یہ بتا دیجیے. دیکھیے تقویٰ موٹے طور پہ ایک عام آدمی کے سمجھنے کے لیے آپ یہ کہہ لیں کہ جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے ان سے رک جائیں, جن چیزوں کا حکم دیا ہے اللہ نے ان کو استعمال کریں, یعنی ان کو کریں, اور جو مشتبہ چیزیں ہیں یعنی آپ کے ذہن میں اس کا حکم معلوم نہیں ہے تو بس اس سے بچیں. اسی کا نام تقویٰ کہہ لیجیے آج آپ ایک عام فہم کے حساب سے. جی, اشہد اللہ پر انگلی اٹھانی ہے. ہاں, تشہد میں اشہد اللہ الہ الا اللہ میں اشہد اللہ پر انگلی اٹھانی, الا اللہ پر گرانی ہے. اچھا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چومتے ہیں یہ انگوٹھا چومنا بھی بدعت ہے, کوئی تصور ہی نہیں ہے.
اگر چومنا ہے تو لبوں کو چومے جن لبوں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نکلا ہے. انگوٹھے کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے نام کے تذکرے سے، اس لیے انگوٹھے چومنے کی کوئی نہ لوجک عقلی طور پر بنتی ہے، نہ شرعی طور پر، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت، نہ صحابہ سے ثابت. اچھا، سلام پھیرنے کا جو شرعی طریقہ ہے، مصنون طریقہ، وہ کیا ہے؟ سلام پھیرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سینہ کعبے کی طرف رہے اور گردن ہماری پوری گھوم جائے، اس طریقے پر کہ یہ جب ہم داہنی طرف سلام پھیریں تو داہنا رخسار پیچھے والے کو نظر آ جائے، اور اپنے کاندھے پر نظر ہونی چاہیے. نیت یہ ہونی چاہیے کہ میری جانب جو داہنی جانب جو فرشتے ہیں یا جو مقتدی ہیں ان کو سلام ہو. امام بھی اگر ہیں، امام کے پیچھے پڑھے تو امام کی اور مقتدیوں کی نیت کریں. اور اسی طریقے سے بائیں جانب جب پھیریں تو پورا چہرہ گھما دیں کہ یہ رخسار پیچھے والے کو نظر آ جائے، اتنا گھوم جائے، اور کاندھے پر نظر ہو، اور یہ نیت ہو کہ فرشتوں کی، اور اگر جماعت میں ہیں تو جو بائیں جانب مقتدی ہیں ان کی. جی ایوب بھائی فون لائن پر موجود ہیں آپ. السلام علیکم باجی. جی وعلیکم السلام. وعلیکم فرمائیے بھائی، السلام. کیا سوال ہے آپ کا؟ باجی مجھے فون پہ سنا، ہمارے دوست 3 انچ میں وہ جگ گر گیا تھا، تو وہ فنائل ان کی ناک میں چلے گا تھوڑا، تو یہ سزا رہتا نہیں رہتا معلوم کرنا تھا. ذرا رکیے، آپ کی کال ڈسکنیکٹ نہیں کی جائے گی ایوب بھائی، آپ بے فکر رہیں. یہ بتائیے کلینک میں فنائل زمین پر یعنی فرش پر گر گیا؟ نہیں 3 انچ وہ رہتا نا، 3 انچ کے اندر گر گیا، فریج کے جگ نکالنے کے جگ گر گیا تھا، تو تھوڑا بہت ناک میں چلے گا. یعنی اس کی اسمیل ناک میں چلی گئی اندر تک؟ ہاں وہ تھوڑا بہت چلے گا. اسمیل گئی ہے یا فنائل ہی گیا ہے؟ نہیں فنائل نہیں گیا مفتی صاحب. فنائل کی خوشبو یا جو بھی مہک ہے یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ناک میں چلی گئی ہے کیونکہ کافی تیز ہوتی ہے، مہک چلی گئی. جی ایسے کہیے، جی ایسے دونوں کہیے. چیزوں کے جانے میں فرق ہے. جی مفتی صاحب، اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر خود بخود کوئی خوشبو آ گئی اس طریقے سے تو اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا، روزہ اپنی جگہ باقی ہے. جی تو اس سے پہلے کہ ہم رمضان کو اس کی جانب بڑھیں، ایک نظر ڈالتے ہیں تمام پروڈکٹس پر جو ہمدرد کی طرف سے آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے ہیں رمضان کے اس خاص موقع پر. کچی گھانی مسٹرڈ آئل 5 لیٹر کے کین میں آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے موجود ہے، اور بہت بہترین قسم کے سرسوں سے یہ تیل تیار کیا گیا ہے، اور یہ کیمیکل فری ہے، اس میں کسی بھی طرح کی جو ہے وہ آلودگی یا ملاوٹ نہیں ہے، خالص اجزاء سے یہ تیار کردہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایک چھوٹی سی شیشی، چھوٹی سی ڈبیا ہے جس میں بڑے کام کی چیز ہے، اور اسے ہم زعفران کہتے ہیں. یہ سویٹ ڈشز میں بھی استعمال ہوتا ہے. یہ عموماً پلاؤ یا بریانی پر جو ہے اس کی رنگت کو خوبصورت بنانے کے لیے، خوش رنگ بنانے کے لیے دودھ میں گھول کر استعمال کیا جاتا ہے. عموماً اسے بیوٹی پروڈکٹ میں بھی جو ہے آج کل یوز کیا جاتا ہے، مختلف طرح کے اپٹن میں یا ماسک میں یہ چہرے پر لگایا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ چہرے کی جو رنگت ہے وہ اچھی ہو جاتی ہے، فیس پر گلو آ جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں 1 لیٹر کی بوٹل میں کچی گھانی مسٹرڈ آئل. جو بیچلرز ہوتے ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اب وہ 5 لیٹر کا کین نہیں بھی لیں تو 1 لیٹر کے لیے ان کو یہ آسانی موجود ہے کہ وہ یہ لے سکتے ہیں. سیویاں یوں تو تمام سال بھر میں جو ہے وہ اس کا مختلف مواقع پر استعمال ہوتا ہے، لیکن رمضان المبارک میں بالخصوص، اور عید میں تو کہنا ہی کیا ہے کہ عید تو نام ہی ہے مٹھاس کا اور سویٹ ڈشز کا، اور بیشتر جو سویٹ ڈشز ہوتی ہیں وہ سیویوں سے تیار ہوتی ہیں. تو یہ بھی آٹے سے تیار کردہ ہے، یہ میدے سے تیار کردہ نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ مسالے جات موجود ہیں آپ کے سامنے، تقریباً 9 طرح کے مسالے ہیں، اور دونوں اطراف میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک جانب سونف ہے اور دوسری جانب دار چینی ہے. گلوکوز ڈی کی بات کریں اگر ہم تو موسم کا ٹیمپریچر روز بروز بڑھتا جا رہا ہے. 34 ڈگری سے اب تقریباً دوپہر کا جو ٹیمپریچر ہے وہ تجاوز کر رہا ہے. ایسے میں بچوں کے اسکول بھی جو ہے نیا جو ان کا سیشن ہے وہ شروع ہو گیا ہے. دوپہر میں جب بچے اسکول سے آتے ہیں گھروں کو تو چہرے پر جو ہے وہ پسینے کے قطرے چمک رہے ہوتے ہیں، چہرہ سرخ ہو رہا ہوتا ہے، گرمی کا احساس ہوتا ہے، مزمحل اور نڈھال سے ہوتے ہیں. یا سر شام، فی الحال تو رمضان ہے، لیکن رمضان کے بعد جب آپ کے شوہر دفتر سے آئیں یا آپ کچن میں کام کرتے ہوئے تھک جائیں تو کرنا کچھ نہیں ہے. جیسا پانی آپ استعمال کرتے ہیں، سادہ پانی تو سادہ پانی، اور اگر تھوڑا سا ٹھنڈا پانی آپ استعمال کرنا چاہیں تو اس میں 2 چمچ گلوکوز ایڈ کر لیں، اور اس کے بعد دیکھیں کہ کیسی چستی آپ کو محسوس ہوتی ہے اور طبیعت بالکل حشاش بشاش محسوس ہوگی. شہد کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں اولیو آئل ہے یعنی روغن زیتون. اس کے بعد آپ کو نظر آئے گا ہمارا پیارا روح افزا. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹی سی بوٹل میں ناریل پانی موجود ہے، لیمن اسکویش ہے، اورنج اسکویش ہے، اور شربت سندل یہاں موجود ہے.
रमज़ान को इसकी जानिब बढ़ते हैं नाज़रीन। सवाल बहुत आसान है, जिसने सेट किया है आप उससे दुआ देंगे। कितना आसान सवाल है आपके लिए कि मुसलमान एतकाफ़ कहाँ करते हैं, यानी मसनून एतकाफ़ जो है, सवाल माफ़ कीजिएगा, मसनून एतकाफ़ कहाँ किया जाता है। अपना सवाल हम एक बार फिर दोहरा रहे हैं कि मसनून एतकाफ़ कहाँ किया जाता है। 3 ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन ए है ऑफिस में, ऑप्शन बी है घर में, और ऑप्शन सी है मस्जिद में। सही जवाब बच्चों को भी मालूम होगा तो आज चाहे तो बड़ी तादाद में लोग जो है वो जवाबात इरसाल कर सकते हैं 9289568993 इस नंबर पर। और चूँकि कॉलर अभी शायद फ़िलहाल फ़ोन लाइन पर मौजूद नहीं है, अयूब खान साहब ने जो सवाल किया था मुफ्ती साहब, वो फ़िनाइल के ताल्लुक़ से उसका जवाब आपने दे दिया था। लेकिन हम ये देखते हैं कि घरों में कभी कभी क्या होता है कि एयर फ्रेशनर्स जो है वो यूज़ किया जाता है, या इत्र है वो, कभी जैसे जुमे का दिन है या जुमेरात को इबादत के वक्त में। अब जैसे मुझे बहुत पसंद है कि नमाज आम दिनों में भी जब मैं पढ़ने के लिए खड़ी होती हूँ तो कपड़ों पर थोड़ा सा इत्र ज़रूर लगाती हूँ, और ऐसा महसूस होता है कि एक रूहानियत का एहसास होता है। लगता है कि बंदा जो है वो अपनी इबादत में पूरी तरह खुशू व खुजू के साथ मुनहमिक होकर रब से जुड़ गया है। लेकिन रमज़ान मुबारक में जैसे आपने कहा है, तो मैंने वो इत्र भी घर में इस्तेमाल करना ख़त्म कर दिया है। लेकिन हम देखते हैं कि जब मर्द हज़रात इत्र लगा कर जाते हैं और ख़ूब अच्छी तरह छिड़काव करके जाते हैं तो उसकी खुशबू काफ़ी तेज़ होती है। तो ऐसी सूरत में क्या हुक्म है? देखिए, इत्र की खुशबू तो आदमी अगर जानबूझकर सूंघे या वैसे खुद ब खुद आ जाए, इससे रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अलबत्ता ये है कि जैसे अगरबत्ती है या इस तरह की चीज़ें हैं जो वैसे धुआं वगैरह या और इस तरह की चीज़ें जानबूझकर आदमी अगर ले रहा है, धूल है, तो उससे रोज़ा टूट जाता है। लेकिन अगर जानबूझकर नहीं ले रहा, अगरबत्ती जली हुई, आप गुजर रहे थे, आपकी नाक में धुआं चला गया, इसी तरीके से फ़िनाइल का धुआं वो असर नाक के अंदर उसकी खुशबू चली गई, या और इस तरह के केमिकल्स हैं, कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है और केमिकल्स की खुशबू नाक के अंदर जा रही है, कोई अपना जानबूझकर नहीं कर रहा लेकिन ख़ुद ब खुद जा रही है, तो इस तरह के अमल से रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, रोज़ा अला हाल ही बाकी रहता है। लोबान का धुआं है या और इस तरह की चीज़ जानबूझकर अगर खींचे नाक में तो फिर उसका मामला अलग होता है, लेकिन ख़ुद ब खुद अगर धुआं कहीं से उड़ करके आ गया तो उससे रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जी, शबाना साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शबाना साहब, क्या सवाल है आपका? आप ही बताएं ना शबाना साहब कि ऐसी सूरत में हमें सवाल कैसे समझ में आएगा? कुछ आया समझ मुफ्ती साहब? नहीं, अभी हम ये कह रहे कि मेरा कोई मुझे सवाल जी हाँ, बेहतर जी, ठीक है, लेकिन आपका सवाल हम तक पहुंचेगा कैसे? राब्ते में बहुत खलल है, आपकी आवाज़ कट रही है। आपकी कॉल को हम डिस्कनेक्ट तो नहीं करेंगे, लेकिन आपके सवाल को समझें कैसे? अच्छा ठीक, कोशिश करते हैं जी, आप सवाल कीजिए। पहला सवाल, मेरी बेटी की टाइफाइड हो गई, साहब ने भी सुन नहीं हुआ, नहीं समझ में आ रहा। नहीं शबाना साहब माफ़ कीजिएगा, आप एक बार फिर कॉल कीजिए। आपकी सवाल आपकी बात हम तक नहीं पहुंची। मुफ्ती साहब ने कोई दुआ तो बताई थी, किस चीज़ के लिए बताई थी? हेलो जी, अब आवाज़ आ रही है हमारी आपको? हाँ, अब बिल्कुल साफ आ रही है जी। अब बताइए, अब तसल्ली से सारे सवाल बताइए। मेरे 4 सवाल है। हाँ, पहला सवाल ये कि मेरी बेटी को टाइफाइड हुआ है, उसकी अच्छा। तबीयत नहीं ठीक हो रही, उसके लिए दुआ करानी है, और जो मुफ्ती साहब ने दुआ बताई थी वो हम सुन नहीं पाए थे, सूरह रहमान बताई थी, कैसे पढ़ी जाएगी ये नहीं समझ में आया था। बेहतर। दूसरा सवाल ये है कि जो रमजान में फितरा जो दिया जाता है कि गेहूं के अलावा बाजरा, मकई दे सकते हैं, और दे सकते हैं तो कितनी मिकदार में दे सकते हैं? ठीक है। तीसरा ये सवाल है कि जो आखिरी असरा चल रहा है नारे जहन्नम का, तो उसमें क्या पढ़ना चाहिए, और या अल्लाह जिसकी निजात कर देता है तो उसकी क्या खूबियां नजर आती हैं, या उसमें क्या तब्दीलियां हो जाती हैं उसके? चौथा सवाल ये है हमारा। हेलो, चौथा सवाल बताइए बहन, सुन रहे हैं जी।
चौथा सवाल हमारा ये है कि बाजी मुझे दुआ करानी है अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने शौहर की, यानी सारी मखलूक दुनिया में जितने मोमिन हैं उनके लिए करानी है, क्यों वो आजकल बहुत परेशानियां चल रही है, हर इंसान परेशान है और दिलों में कुदूरतें बची हैं, तो अल्लाह कैसे मोमिन का दिल साफ कर दे, कौन सी दुआ पढ़े, कौन जैसा अमल हो जिससे इखलास बेहतर हो। ठीक है जी मुफ्ती साहब। देखिए बहन, जो दिल की आपके तड़प और एहसास नज़र आ रहा, बस इसी तड़प के साथ आप अल्लाह से दुआ कर दें, अल्लाह से मांग लें, इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह कबूल करेगा। ये अलग बात है कि कबूलियत के दर्जात अलग अलग हैं, अल्लाह ताला वही चीज़ दे दे या मसलहत के हिसाब से कुछ और दे दे, या अल्लाह तबारक व तआला आखिरत के लिए ज़ख़ीरा बना दे, बहर हाल इंशाअल्लाह ज़रूर कबूल होगी। बस इसी तड़प के साथ आप अपने अल्फाज में अल्लाह ताला से मांग लें। जहन्नुम से निजात का अशरा है। क्या तब्दीलियाँ नज़र आती हैं मुफ्ती साहब वो लोग जिनको अल्लाह ताला जिन पर अपना खुसूसी करम करता है, क्योंकि हम ये कह नहीं सकते कि जीते जी अशरा मुबशरा तो सिर्फ 10 थे, सहाबा में भी अशरा मुबशरा सिर्फ 10 थे, तो आम लोगों में हम ये कैसे कह सकते हैं? बस हम तो यही कह सकते हैं कि अल्लाह की रज़ा जिन्हें मिल जाती है उनको इबादतों में इन्हिमाक और ज़्यादा बढ़ जाता है। झूठ, चुगलखोरी, ग़ीबतें और गुनाहों से बचना उनके लिए आसान हो जाता है, बस ये अलामत है। बाकी अगर किसी को ये चीज़ नहीं हो रही तो फिर और ज़्यादा अल्लाह ताला से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें। यानी हम एक छोटी सी बात अगर आपसे समझना चाहें मुफ्ती साहब, तो वो दुनिया से बेनियाज और लोगों के ऐबों से भी बेनियाज, लोगों दुनिया से बेनियाज तो नहीं कहेंगे, हाँ दुनिया वालों के ऐबों से बेनियाज, इन चीज़ों से किसी दूसरे की परवाह ना करते हुए अपना अमल जारी रखें, दूसरे की टोह में ना रहें, और अपने आप को गुनाहों से बचाएं, नेकियों पर आमादा रखें। बस सदक़ा फ़ितर में बाजरा और मकई दे सकते हैं? बाजरा व मकई दे तो सकते हैं, मगर ये खुद नहीं दे सकते, बल्कि इनकी कीमत गेहूं के हिसाब से या दूसरे अज्जा के हिसाब से देंगे। मिसाल के तौर पर दोनों का रेट अलग अलग है। मकई या चावल की भी बात यही है, चावल भी हमारे उर्फ में बहुत ज़्यादा इधर इस्तेमाल होता है। चावल है, मकई है, बाजरा है या कोई और चीज़ देंगे तो उसमें यह देखेंगे कि 2.25 किलो गेहूं की कीमत कितनी बनती है, इतनी बनती है तो उतनी कीमत का बाजरा दे देंगे। मिसाल के तौर पर यह दिल्ली में ऐलान हुआ कि 50 रुपये का एक फ़ितरा बन रहा है, 2.25 किलो की गेहूं की कीमत 50 रुपये, तो 50 रुपये का बाजरा जितना भी आए उस बाजरे को आप या उसकी कीमत को वो उस बाजरे को दे देंगे, या इसी तरीके से मकई उस कीमत में कितनी आती है उतनी मकई आप दे देंगे तो सदक़ा फ़ितर अदा हो जाएगा। चावल उतना दे देंगे तो जो सदक़ा फ़ितर अदा हो जाएगा। जी मुफ्ती साहब, इससे पहले कि हम इनके दूसरे सवाल की तरफ बढ़ें, यानी पहले सवाल की तरफ, इसी सवाल का रुख अगर हम बदल दें, हम ये देखते हैं कि जैसे बहन ने ये सवाल किया कि बाजरा या मकई या चावल हम सदक़ा फ़ितर के तौर पर दे सकते हैं, यानी घरों में अमूमन ये चीज़ें मौजूद होती हैं, तो इन्हीं को जूं का तूं उठाकर दे देने का अगर इनका मकसद हो तो ऐसे में आपने कहा कि हम पैसों से इन्हें ख़रीद कर ना दें, बल्कि इनकी जो कीमत हो वो पैसे दे दें। हाँ नहीं, अगर पैसे ही देने हैं तो फिर तो गेहूं की कीमत के हिसाब से पैसे दे दें, लेकिन अगर मकई देनी है तो मिसाल के तौर पर 2.25 किलो गेहूं आ रहा है 50 रुपये के, और 50 रुपये में मकई आ रही 1 किलो, या 50 रुपये में मकई आ रही 1.5 किलो, तो उस हिसाब से 1.5 किलो मकई देंगे या 1 किलो मकई देंगे, या मकई आ रही है उसमें 5 किलो तो 5 किलो, यानी कुल मिला करके जो उसकी कीमत बन रही है गेहूं की उस कीमत के एतबार से मकई देंगे या बाजरा देंगे या चावल देंगे। जैसे चावल 120 रुपये किलो का भी है, 150 रुपये किलो का भी है। अब ऐसी सूरत में हम अगर चावल के ज़रिए अदा करते हैं तो ऐसा चावल आधा किलो चावल आप दे दें तो उसकी सदक़ा फ़ितर की कीमत अदा हो जाएगी। बेहतर। बेटी को टाइफाइड हो गया था, जो आपने दुआ बताई है सूरह रहमान के ताल्लुक़ से आपने कहा, तो सूरह रहमान का कोई ख़ास तरीक़ा नहीं है, बस इसी तरीके से पढ़ कर के आप जो है उस पर दम कर सकती हैं। अलबत्ता अगर जो एक ये खसरा जिसे बोलते हैं, जो मोटे मोटे दाने निकल जाते हैं जिस्म पर या बारीक दाने उस तरह, तो उसके लिए ये है कि सूरह रहमान को फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पे जब वो इसके अंदर जब हम पहुँचेंगे तो फिर पीछे से सूरह रहमान से पढ़ कर के लाएंगे, दूसरे फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पे पहुँचेंगे, फिर पीछे पढ़ कर के लाएंगे, तो इस तरह पढ़ कर के दम कर देंगे एक ही बार में। तो इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि ये मामला ख़त्म हो जाएगा। जी शाहीन फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अभी मैंने फ़ोन किया था तो भाभी के ताल्लुक़ से,
तो मेरी उनसे बोलचाल नहीं है। और वैसे भी मुफ्ती साहब को सुन सुन के ना बहुत अल्लाह से डर लगता है, तो मतलब मुझे उससे बोलचाल करनी चाहिए, क्या करना चाहिए? क्योंकि अगर मैं उससे बोली ना वो सारी में फैला देगी। तो मतलब आप मुझे बताइए सही बात क्या है। कोई नेकी अगर सारे में फैल भी जाए तो उसमें बुराई क्या है? आप उनसे बोलें, बोलचाल बंद रखना दो मुसलमानों में जायज़ नहीं है। अगर कहीं से आपको ख़बर इस तरह की मिलती है कि उसने पहल की या वो या ताने वाली बात अगर मिलती भी है तो आप कह दें कि भाई मैंने तो अल्लाह के लिए, अल्लाह का हुक्म ये है कि 3 दिन से ज़्यादा बोलचाल बंद रखना जायज़ नहीं है, इसलिए अल्लाह की वजह से मैंने जो है बोलचाल चालू की है और मैं तो अल्लाह को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम को पूरा करने के लिए ये कर रही हूँ। इंशाअल्लाह ताला उनका मुँह खुद बंद हो जाएगा और ख़ुद ब खुद वो उनका एहसास हो जाएगा। तो असल तो हमें अल्लाह के लिए करना है, हमें बंदों के लिए नहीं करना। बंदा राज़ी हो नाराज़ हो, क्या कह रहा क्या नहीं, उससे मतलब नहीं है। तो 3 दिन से ज़्यादा बोलचाल बंद रखना आम मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है, तो उसमें ये भी है। मोहम्मद अमजद साहब, क्या सवाल है अमजद भाई? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाँ मौलाना साहब, मेरा 2 सवाल है। पहला सवाल क्या है तो अभी मैं 25 से 26 से ये 27 से रोजे होता है ना, ये बड़े रोजे करके बोलते हैं, जुम्मा का रोजा भी बड़ा रोजा करके बोलते हैं। छोटा रोज़ा कौन सा है? हाँ 25वें, 26वें, 27वें जो 3 बड़े बड़े रोजे करके बोलते हैं, और जुम्मा का रोजा देता है ये भी बड़ा रोजा करके बोलते हैं। इसके बारे में मालूमात करता हूँ। और दूसरा सवाल मेरा क्या करते हो, में कितने दिन बैठते हैं ये बात तो मालूमात करना चाहता हूँ। आपने सवाल किया एतकाफ़ में कितने दिन बैठते हैं, मसनून एतकाफ़ या नफली एतकाफ़? नहीं नफली। ठीक जी। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आशरा यानी आखिरी 10 दिन बैठा करते थे। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 आशरों का भी एहतिकाफ़ किया है, लेकिन एक आशरे का वो नफिल था और वो शब क़दर की तलाश में, और एहतिकाफ़ का एक मेन मकसद ये भी है। तो बहरहाल 2 आशरों का एक बार आपने किया है, बाकी आप एक आशरे ही का किया करते थे और आपका मामूल यही था। और दूसरा क्या था? इन्होंने पूछा है कि 25, 26 और 27 का रोज़ा, बड़ा रोज़ा बड़ा छोटा। जी देखिए भाई, अल्लाह के नज़दीक कोई बड़ा छोटा रोज़ा नहीं है, सारे रोज़े बराबर हैं। एक रोज़े से लेकर 30वें रोज़े तक या 29वें रोज़े तक जितने भी हों, चाहे जुमा हो, जुमरात हो या दीगर अय्याम हो, तमाम के तमाम बराबर हैं। कोई किसी के ऊपर फ़ौक़ियत नहीं, कोई किसी को फजीलत नहीं, कोई बड़ा नहीं कोई छोटा नहीं, सब रोज़े बराबर हैं। अफीफ़ा बानो, बताएं आपका सवाल क्या है? हेलो जी बहन, सवाल बताएं। सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वैसे बाजी ना कह के ज़रा रुकें, ज़रा हमें भी सुन लें। मुफ्ती साहब अक्सर कहते हैं कि सलाम अलैकुम मुफ्ती साहब या अस्सलाम अलैकुम बाजी ना कहा करें, बल्कि सिर्फ अस्सलाम अलैकुम कह दें। इससे न सिर्फ ये कि हम दो जो स्टूडियो में बैठे हैं, पीसीआर में जो हमारी पूरी टीम है, यहाँ कैमरामैन जो हैं, जो हमारे किरामन कातिबीन हैं, फ़रिश्ते हैं, इन सबको सलाम हो जाएगा। जी अब बताइए। हाँ भाई, आपको भी सुन रहे हैं, ये भी आपको सलाम पेश कर रहे हैं अपनी ज़ुबान में। जी बताएं क्या सवाल है? हाँ मेरे को है ना बाजी थायराइड की तकलीफ है, थायराइड की, तो कुछ हो तो वजीफा बताएं। अच्छा ठीक है। क्या हो? थायराइड की परेशानी है मुफ्ती साहब, तो कोई दुआ या वजीफ़ा अगर है तो सूरह फातिहा 41 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके रख लें और उसको रोज़ाना पीती रहें, अल्लाह बेहतर करेगा। बाकी इलाज अच्छे ढंग से करें, अल्लाह ताला परेशानी दूर कर देगा इंशाअल्लाह ताला। कॉलर हैं फ़ोन लाइन पर, ऐसा लगता है कि अभी कॉलर फ़ोन लाइन पर नहीं है। जी मुफ्ती साहब, अभी हमने सुना अमजद भाई से, अब यहाँ तो बड़ा रोज़ा और छोटा रोज़ा भी आ गया। आपने तो मंझले रोज़े के बारे में ही बताया था। ये बातें कहाँ से चली हैं और इन पर अवाम आंख बंद करके भरोसा क्यों करती है? बस ये अपनी अकल से बना रखे लोगों ने। शरीयत में तो कहीं भी ऊपर से नीचे तक हमें कहीं नहीं मिलता, ना सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से, बल्कि उससे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं मिलता, सहाबा से नहीं मिलता, ताबईन तबे ताबईन से नहीं मिलता, असलाफ़ बुज़ुर्गों से नहीं मिलता, कहीं से ये है ही नहीं। बिल्कुल हमने अपना मन गढ़ंत बना लिया।
کہ بھائی چلو یہ روزے کی زیادہ فضیلت ہے، اس کی کم ہے، اس میں نئے کپڑے پہنے جائیں، اس میں زیادہ اہتمام کیا جائے، زیادہ وہ کیا جائے. یہ اصل میں صرف اپنے دل کو وہ کرنے کے لیے یہ کہہ لیں ہم، یا ایک طرح سے بس ایک اپنے آپ کو جو ہے کھانا پینے اور ان چیزوں کے وہ کرنے کے لیے ہم نے یہ دن بنا لیے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تمام روزے برابر ہیں اسلام میں، کسی کے روزے کی فضیلت نہیں ہے کہ ہاں یہ اس کی زیادہ اس کی کم. فاطمہ صاحب آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی فاطمہ صاحب آپ کو سن رہے ہیں، فرمائیے سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ السلام. اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے، ویسے تو میرے سبھی سوال پورے ہو جاتے ہیں، میں آپ کو پابندی سے سنتی ہوں، میں آپ لوگوں کو. ماشاء اللہ. تو سوال یہ ہے کہ فاطمہ کی شادی ہوئی، میں فاطمہ کی امی بول رہی ہوں جی فاطمہ کے لیے سوال کرنا ہے. جی جی بتائیے. 2015 میں فاطمہ کی شادی ہو گئی تھی. 4-6 مہینے کے بعد وہ آدمی چھوڑ کے چلا گیا. اچھا. تو اب مسئلہ یہ، اس کے بعد اس نے کہا کہ تم اپنا دیکھ لو، میرے ساتھ نہیں دے پائے گی، میری ماں تیار نہیں ہے، میں بہت پریشان ہوں، میں بیمار ہوں، دنیا بھر کی باتیں یہ سمجھی کہ اس نے ہمیں دھوکہ دیا. ٹھیک. تو اب اس کے بعد ہم نے مطلب الگ ہو گئے، کوئی واسطہ نہیں اس سے، کوئی رابطہ نہیں، بات چیت نہیں، تعلق نہیں، کچھ نہیں بالکل. تب اتنے سال ہو گئے 2015 سے. اب اگر ہم اس کا نکاح کرنا چاہتے ہیں تو کیا اس کے لیے عدت کرنا ضروری ہے؟ ٹھیک. طلاق ہو گئی تھی، اس نے طلاق دے دی؟ نہیں ہوئی. ہاں طلاق دی اس نے؟ جی نہیں، اس نے صرف یہی کہا، یا طلاق بھی دی اس نے؟ نہیں، اس نے ایک طرح سے طلاق ہی دے دی. اس نے کہا کہ میرا اور آپ کا کوئی تعلق نہیں، ملنے کا نہیں ہے میرے ساتھ، تو بس آپ میری طرف سے تو طلاق ہی سمجھیں. یہ بات اس نے کہی کہ میری طرف سے طلاق سمجھیں؟ جی جی. ٹھیک. دیکھیے بہن، بڑا نازک مسئلہ ہے، اس میں آپ ذرا سی بھی وہ نہ کریں. اگر واقعتاً بعینہ ہی یہ الفاظ کہے ہیں جو آپ نے کہے ہیں تو پھر تو طلاق ہو گئی اور عدت بھی ہو گئی، کیونکہ عدت تو طلاق کے فوراً بعد شروع ہو گئی تھی. تو اب آپ کے لیے نکاح کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، نکاح کر سکتی ہیں. لیکن اگر یہ الفاظ اس نے نہیں کہے، صرف آپ اپنی آسانی کے لیے کہہ رہی ہیں، میں آپ کو الزام نہیں دے رہا، لیکن ہو جاتا ہے سمجھنے میں فرق یا اس میں، تو کوئی مشکل نہیں ہے. آپ ایک فون کر کے اس سے کہہ دیں کہ بھائی بیٹا اب تمہارا رابطہ ہے ہی نہیں تو طلاق دے دو ہماری بچی کو. مجھے امید ہے کہ جب وہ چھوڑ ہی چکا اور اس کی نیت ہی نہیں ہے تو وہ طلاق دے دے گا، اور اس کے بعد عدت گزار کر کے نکاح کر دینا. کوئی بڑا مشکل مسئلہ نہیں ہے، آسانی سے یہ معاملہ ہو جائے گا. تو آپ اچھی طرح غور کر لیں، آپ کے اپنے اوپر ہے. اپنی بچے سے معلوم کر لیں کہ کیا الفاظ کہے تھے، کیا نہیں کہے تھے، اچھی طرح تحقیق کر لیں. اگر واقعی یہ الفاظ کہے تھے کہ میری طرف سے طلاق سمجھو یا کہ میری طرف سے تمہیں آزادی ہے، اگر اس طرح کے الفاظ کہے تو پھر تو ٹھیک ہے، طلاق ہو گئی، عدت بھی مکمل ہو چکی. لیکن اگر اس طرح کے الفاظ نہیں کہے تو طلاق لے لیں اس سے اور پھر عدت گزار کر کے نکاح کر دیں. سب سے بڑی بات ہے مفتی صاحب کہ 2015 کے بعد آج ہم ہیں 2024 میں، 9 سال. اس لڑکی کے 9 سال کا حساب کون دے گا؟ وہ تو خیر اس میں دونوں کی کمی مجھے لگ رہی ہے. وہی نہیں سوال، ماں باپ کی مرضی کے بنا دونوں نے شادی کی ہوگی جو یہ نوبت آئی. ماں باپ کی مرضی اگر شامل ہوتی تو پھر یہ نوبت آتی نہیں کہ میرے ماں باپ راضی نہیں ہوں گے. تو دونوں جانب سے ماں باپ کی مرضی نہیں ہوگی، لیکن بہرحال ہو چکا معاملہ تو حساب تو اسے دینا پڑے گا. جب ماں باپ کو راضی نہیں کر سکتا تو نکاح کیا کیوں؟ یہاں نہ دے لیکن آخرت میں تو اس کو حساب دینا پڑے گا بہرحال. لیکن کل ملا کر کے صرف اتنے دن جدا رہنے سے طلاق نہیں ہوتی، طلاق دینے سے ہی طلاق ہوتی ہے. سب سے بڑی بات ہے مفتی صاحب، قدم لڑکی نے اگر اٹھایا ہو والدین کی مرضی کے خلاف یا لڑکے نے، جو بھی، ماں باپ نے بھی یہاں تاخیر کی. جب جدا ہو چکے تھے تو پھر فوری طور پر اس لڑکی کا نکاح دوسرا کر دینا چاہیے تھا. اسی وقت کہ بھائی نہیں رکھنا تو طلاق لے لینی تھی، یا جو بھی کرنا تھا اسی وقت کر لینا تھا معاملہ، دوسری جگہ نکاح کر دیتے. بہرحال دیر آیت درست آیت، اب بھی احساس ہے تو بہتر کرے. جی ہاں، اللہ بہتر کرے، اللہ بہتر کرے، اور اس کے لیے ایک اچھا جو ہے وہ شریک حیات انشاءاللہ کہیں سے فراہم کرے اپنے دست قدرت سے. صدیقی بھائی آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ صدیقی بھائی فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ ہلو جی بھائی سوال بتائیے. میرا سوال یہ ہے کہ میرے اندر میں ایک ورکر کام کرتا تھا، یہاں کمپنی پرائیویٹ کمپنی کا انچارج ہے ہم. ہاں.
تو اس کا انتقال ہو گیا. تو اس کی وائف ہے وہ جو کہ بہت بے سہارا ہو گئی ہے. تو کمپنی والے کو بولنے سے زیادہ کچھ یعنی کہ پیسے سے کچھ ہیلپ نہیں کرتا ہے. تو اگر میں اس کو بنا کمپنی کے بنائے اگر کمپنی کی طرف سے ہی اگر کچھ ہیلپ کر دیں گے, کمپنی کو پتہ نہیں چلتا ہے, تو کیا یہ صحیح ہے کرنا؟ یعنی آپ کچھ رقم دینا چاہتے ہیں, کچھ پیسے دینا چاہتے ہیں یہ کہہ کے کہ یہ کمپنی کی طرف سے ہیں. ہاں یہ کمپنی کی طرف سے ہے, لیکن کمپنی والے کو یہ چیز پتہ نہیں چلتا. یہ ہم اس کو منتھلی 3-4 ہزار روپیہ کر کے ایسے کرتے ہیں, کیونکہ اس کا سوال نہیں ہے, چھوٹا چھوٹا 2 بچہ ہے, میرے انڈر ہی کام کرتا تھا, کمپنی والا نہیں دینا چاہتا. سمجھ گئے بھائی, سمجھ گئے. آپ کو کمپنی نے یہ اختیار دے رکھا ہے کہ آپ اپنی طرف سے کسی کو بڑھا سکتے ہیں, گھٹا سکتے ہیں, دے سکتے ہیں؟ نہیں, یہ اختیار دے کر کے نہیں رکھا ہے, لیکن پیسے سے اختیار دے کر کے نہیں رکھا ہے. یعنی آپ انسانی ہمدردی, جی آپ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یہ کہتے ہوئے کہ یہ کمپنی کی طرف سے تاکہ اس کی عزت نفس پہ چوٹ نہ لگے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں جی. لیکن میں پیسہ اپنا نہیں دے رہا ہوں, کمپنی کا ہی دے رہا ہوں. اچھا, آپ کمپنی کا ہی دے رہے ہیں, تو میں کہہ رہا ہوں آپ اپنی سیلری سے اپنے پیسوں سے نہیں دے رہے ہیں, بلکہ کمپنی کے کسی مد سے پیسے کچھ نکال کے اس کو دے رہے ہیں. پھر کمپنی کو کیا جواب دیں گے آپ؟ ہاں یہ تو بات ہو گئی. کمپنی کو پتہ نہیں چلے گا, ایسے میں ایسا ایڈجسٹ کر دیتا ہوں. بھائی خدا تو دیکھ رہا ہے, کیا بات کر رہے ہیں آپ. سنیے جی مفتی صاحب. دیکھیں بھائی, آپ اس طرح ہیلپ نہیں کر سکتے. حرام مال سے, ناجائز مال سے کسی کی ہیلپ کرنا یہ درست نہیں ہوگا. آپ اپنی سیلری میں سے اگر کچھ دیں تو یہ تو جائز ہوگا, چاہے تھوڑا دیں. آپ کے ساتھ جو کام کرنے والے ہیں ان سے آپ درخواست لگا دیں کہ بھائی تھوڑا تھوڑا اس کی مدد کر دیا کرو, یہ بھی جائز ہوگا. کمپنی سے آپ اجازت لے لیں یا کمپنی آپ کو اختیار دے دے تو ان شکلوں میں آپ کے لیے کمپنی کا مال دینا جائز ہوگا, کمپنی کا پیسہ دینا جائز ہوگا. تو آپ اس کے لیے جب آپ کو ہمدردی ہے تو ایک بار اپنے مالک سے بات کر لیں, کمپنی کے مالک سے, کہ بھائی اس طرح کا معاملہ ہے, میں یہ چاہتا ہوں. تو اگر وہ اجازت دیں تو پھر آپ دیں, ورنہ تو نہ دیں. بھائی یہ جائز نہیں ہوگا آپ کے لیے. بالکل. اگلے کالر محمد بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ محمد شفیق. جی السلام علیکم. جی شفیق بھائی فرمائیے, کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ہم آپ سے دعا کی درخواست ہے کہ ہمارے اب عمر تو ہماری 60-65 سال ہو گئی ہے, اسکن کی دقت آ گئی ہے, تو اس کے لیے ہم دعا کی درخواست کرتے ہیں. کوئی کیا دقت ہے بھائی بتانا مناسب سمجھیں گے تو مفتی صاحب جاننا چاہ رہے ہیں. اسکن کی دقت ہو گئی ہے. اسکن میں کیا پرابلم ہے یہ پوچھ رہے ہیں؟ یہ پرابلم یہ چھوٹے چھوٹے 1-2 جگہ داغ ہو گئے ہیں وائٹ. اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا کرے. ٹھیک ہے بھائی, مزید کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کوئی دعا جاننا چاہ رہے ہیں؟ دعا کوئی بتا دیجیے جو پڑھے تو انشاءاللہ اللہ شفا دے دے. اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا کرے. جی دیکھیے بھائی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا علاج کریں اچھے ڈھنگ سے. دیسی میں اس کا علاج موجود ہے, انشاءاللہ ہو جائے گا. باقی دعا کے طور پر اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام, اس دعا کو ہر نماز کے بعد 7 بار پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جی پروڈکٹس کی جانب بڑھتے ہیں. اس سے پہلے کہ دعائے خیر کی درخواست ہو, ناظرین آپ ہمدرد کے بارے میں تو جانتے ہیں, ہمدرد کا نام محتاج تعارف نہیں ہے, اور اسی طرح اس کے جو پروڈکٹس ہیں وہ بھی سب اپنی مثال آپ ہیں. تو سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 5 لیٹر کے کین میں کچی گھانی مسٹرڈ آئل یعنی سرسوں کا تیل آپ کی نظروں کے سامنے ہے, اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی ڈبیا ہے جس میں کہ زعفران موجود ہے. ایک اور شیشی ہے جو یہ بتا رہی ہے کہ ہم بھی یہاں موجود ہیں, ہم بھی بڑے کام کے, اور اسے ہم ہینگ پاؤڈر کہتے ہیں. بہت سارے سبزیوں میں, بہت سارے کھانوں میں, پکوان میں ہینگ کا استعمال ہوتا ہے, اور یہ نظام انہضام یعنی ڈائجسٹو سسٹم کے لیے, ڈائجیشن کے لیے بہت مفید ہے, بہت کارآمد ہوتی ہے. 9 طرح کے مسالے جات آپ کے سامنے ہیں, اور ساتھ ساتھ 2 طرف آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے پیکٹس ہیں, بہت خوبصورت اور دیدہ زیب پیکٹس ہیں. ان میں ایک طرف سونف ہے اور دوسرے میں دار چینی, ثابت مسالے. اب آتے ہیں ہم مشروبات کی طرف. مشروبات میں آپ دیکھ رہے ہیں گلوکوز ڈی, ساتھ میں آپ کو شہد نظر آئے گا, اولیو آئل ہے, شربت روح افزا ہے, اور ساتھ ساتھ ناریل پانی ہے, لیمن اسکویش ہے, اورنج اسکویش ہے, اور شربت سنتل بھی موجود ہے. تو آئیے مفتی صاحب سے دعا خیر کی گزارش کرتے ہیں. جی بسم مفتی اللہ. صاحب.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله كله والشكر لله كله. الحمد لله جميعا. الحمد لله على كل حال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما. یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. جزاک اللہ مفتی صاحب، بہت بہت شکریہ. شکر گزار ہیں اپنے ناظرین کے بھی. اور اگر ہماری بات سے کسی بھی بات سے ناظرین کو کسی کے دل کو چوٹ لگی ہو، ٹھیس پہنچی ہو تو معذرت کے ساتھ اب ملاقات ہوگی 3 سے 4 کے دوران احکام رمضان لے کر. تب تک کے لیے انتظار کیجیے. ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.